أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبست الجبال بسا. یہ میرے ساتھ کا فرمان ہے، یہ سچ ہے، یہ میرے ساتھ کا فرمان ہے، یہ سچ ہے، یہ میرے مولا کا فرمان ہے، یہ حق ہے، یہ میرے مولا کا فرمان ہے، یہ حق ہے، یہ بھی سچ ہے، یہ بھی حق ہے، یہی حق ہے، یہ بھی سچ ہے، یہ بھی حق ہے، یہی حق ہے، یہ میرے اللہ کا فرمان ہے، یہ بھی سچ ہے، یہ بھی سچ ہے، یہ میرے اللہ کا فرمان ہے، یہ بھی سچ ہے، یہ بھی سچ ہے، میں میرا ایک پرانا کمبل اور جوتوں کی یہ پھٹی پرانی جوڑی ہے، یہ ورثہ تیرے حوالے کرتا ہوں. اس میں ایک پتھر بھی ہے جو حس و حوش کے ستانے پر تیری مدد کرے گا. یہ مجھے دے دیجیے سرکار. یہ آپ کیا فرما رہے ہیں حضرت؟ اپنے اپنے مقدر کی بات ہے مخدومہ، تیرے سر پہ تاج ہے، تو سلطان ہے، فرما روا ہے،
محمد حسین ڈاکیہ تیرا بھرتا ہے، تیرے خاتم ہے، تیرا داس ہے۔ یہ آپ کیا فرما رہے ہیں حضرت؟ میں ٹھیک عرض کر رہا ہوں حضور۔ میں ٹھیک عرض کر رہا ہوں میرے شاہ، میرے والیہ، میرے مخدومہ، تو ہی شاہ نافذ الامر ہے، تو ہی اولو الامر ہے، تجھی کو اولو الامر منکم بنا دیا گیا ہے۔ آئیے آئیے سرکار۔ شاہ بلند نسبت، شاہ شیر سوار، بادشاہ جہاں خرام، با ادب، با ملاحظہ، ہوشیار، شاہ دریا بہر، شاہ جمچا، بندہ پرور، درویش نواز، شاہ فتح پوش تشریف لاتے ہیں۔